मसीह यीशु के नाम में आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। कलाम में खुदा को देखते हुए मत्ती की इंजील की तरफ बढ़ेंगे। पांच बाब उसकी छठी आयत कोई पढ़ने में हमारी रहनुमाई फरमा सकते हैं। मुबारक है वो जो रासबाजी के भूखे और प्यासे, क्योंकि वो आसूदा हो। आमीन। खुदावंद इन बातों पर बरकत दे। तेरे बंदा के पास इतनी ज़हानत, गहरी सोच नहीं, लेकिन तू तो मिट्टी को भी छू ले तो सोना बन जाती है। इंसान नहीं, तू तो जानवरों को भी छू ले तो वो बोलने लगते हैं। बरकत दे, अपने लोगों पर रहम फरमा, अपने लोगों की ज़रूरियात के लिए अपने कलाम को नाज़िल फरमा। तेरा खादम होते हुए तेरी तरफ हाथ उठाता है। यीशु मसीह के नाम। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, हमने पढ़ा है वो मुबारक है जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे। मुबारकबाद होती क्या है? ये चीज क्या है? आम इंसानों की निस्बत जो मुख्तलिफ होता है। मिसाल के तौर हमारे माशरा में उसे मुबारकबाद दी जाती है जब वो घर बना लेता है, जब कुछ शादी करता है, या जब खुदा किसी को नस्ल की बढ़ोतरी देता है तो उसको जरा कुछ फर्क देखा जाता है, उसे मुबारकबाद दी जाती है। यहां पर भी हमने पढ़ा है कि वो मुबारक हैं जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे। इसका मतलब यह सब लोगों में चीज नहीं पाई जाती। अगर किसी में पाई जाती है तो वो आम इंसानों से फर्क है। रास्तबाजी की भूख और प्यास। हालांकि कोई भी चीज जो मैं और आप खाते हैं जो भूख प्यास को मिटाती है उसका वजूद होता है, लेकिन रास्तबाजी का तो वजूद नहीं। ये एक हालत है जो मुकद्दसीनों को दी जाती है। सिंपल लफ्जों में इसका मतलब है जिन लोगों के अंदर तड़प, आरज़ू, उमंग, चाहत है कि हम खुदा को, उसके कलाम को पिक करें, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारें, उसके मुताबिक अपने आप को ढालें, ये है रास्तबाजी की भूख और प्यास। जिन लोगों में ये पाई जाती है, फिर लिखा है वो सुद्धा भी होंगे, जिसका मतलब क्या है कि वो फर्मा बरदारी के एतबार पे टॉप पे जाएंगे। हर एक उस बात को छू लेंगे जो जिंदगी में उनके लिए खुदा ने मुकाम या हालत या तो म्यार रखा है, उस तक वो पहुंच जाए। लेकिन सवाल पैदा होता है कि हमारे अंदर भूख, प्यास, तड़प, उमंग या आरज़ू पाई जाती है? अगर पाई जाती है, बेशक फर्मा बरदारी करना एक अच्छा अमल समझा जाता है, लेकिन इसके बावजूद सब इंसानों में ये नजर नहीं आता। शायद आपने भी कुछ तजर्बा किया होगा। जिंदगी में इंसान बहुत सी बातों पे सोचता है, बास
हकीकत से तल्लक रखती हैं, बाज मनफी बातें भी होती हैं जो हम सोचते हैं या सोचते रहते हैं। हो सकता है ऐसे काफी इंसान मिले हों जो चर्च भी जाते हों, शायद वो खादमों को वेलकम भी करते हैं, लेकिन फिर भी उनके पास फर्मा बरदारी ना हो। अब सवाल पैदा होता है, क्या फर्मा बरदारी का अमल अंदर से निकलेगा या ऊपर से आएगा? कभी कभी हमारा ख्याल होता है हम अपनी जद्दोजहद, अपनी दौड़ धूप, अपनी कोशिश से फर्मा बरदारी कर लें। अगर ऐसा है तो मैं और आप कभी कभी नाकाम क्यों होते हैं? अक्सर औकात कई बातों को हमने जिंदगी से निकालने की कोशिश की, लेकिन फिर भी वो हमारी जिंदगी में रहे। एक्चुअली तौर हमारे अंदर एक चीज है जो खुदा चाहता है वो पैदा हो, वो है भूख और प्यास, जिसका मतलब ये है कि फर्मा बरदारी करने की आरजू, उमंग, तड़प, चाहत जब ये पैदा होगी तो फिर खुदा ऊपर से मेरे आपके लिए अपने फजल को अंडील देगा कि हम फर्मा बरदारी करने के लिए कमाल तक पहुंच सकें। इसीलिए पौलुस ने कहा कमाल का पटका क्या करो, बांधो। इसलिए जब हमारे अंदर ये आरज़ू होती है तो खुदा हम पर फजल करता है कि हम फर्मा बरदारी करें। वरना बड़े बड़े अच्छे लोग जिनमें ये चीज ना पाई गई वो फर्मा बरदारी में बाइबल बयान करती है फेल हो गए। जरा मत्ती की इंजील 7 बाब की तरफ बढ़ते हैं, ये लोग क्यों नाकाम रहे। उसकी 20वीं आयत से, बस उनके फलों से तुम उनको पहचान लोगे। जो मुझसे आए खुदावंद कहते हैं, उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। उस दिन बतेरे मुझसे कहेंगे, आए खुदावंद, क्या हमने तेरे नाम से नबूवत नहीं की और तेरे नाम से बदरूहों को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत से मौजे नहीं दिखाए? उस वक्त मैं उनसे साफ कह दूंगा कि मेरी कभी तुमसे वाकफियत ना थी। आए बदकारो, मेरे पास से चले जाओ। शुक्रिया। क्या इनमें अलामात तो अच्छी है, बदरूहें निकालने का भी अंसर नजर आया है, नबूवत का अंसर नजर आया है, फिर अंजील सुनाने का अंसर नजर आया है, लेकिन फिर भी रोज़े माशर को आसमान की बादशाही में दाखिल होने का क्या मिल गया? जवाब, क्या ये आसमान की बादशाही में जा पाए? नहीं। हालांकि जाना चाहिए था। शायद हम में ये चीजें ना हो जो उनमें पाई गई। उन्होंने बदरूहों को निकाला, नबूवत की खुशखबरी को फैलाया, लेकिन एक चीज की कमी रही, वो थी रास्तबाजी को पाने की भूख और प्यास। ये उनमें नहीं थी, इसलिए ये बातें उनसे दूर ही रही। वो इस मुकाम पर, इस म्यार तक पहुंच ही ना पाए। यही वजह है, लिखा है, जो मुझसे है खुदावंद कहते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि खुदा को पुकारने वाले आसमान की बादशाही के वारिस ना होंगे, कहीं ये भी धोखा न खा ले। पुकारना चाहिए उसको। लिखा है, अपना मुंह और गला खूब खोल और मुझे क्या कर, पुकार।
اس کو پکارنا غلط نہیں، اس کی پرستش کرنا غلط نہیں، اس کے سامنے اپنی آواز کو بلند کرنا غلط نہیں۔ پھر ان میں کمی کیا رہ گئی؟ ان میں بھوک اور پیاس نہیں، ان میں بھوک اور پیاس، اس لیے وہ فضل جو ان پر ہونا تھا وہ اس سے کیا رہے گا؟ دور ہی رہے۔ حالانکہ بڑے اچھے کام کیے انہوں نے، لیکن پھر بھی آسمان کی بادشاہی کا داخلہ انہیں نہ مل پایا۔ سوال پیدا ہوتا ہے، کیا اگر آپ نے کبھی بدرو نہیں نکالی تو عثمان کی بادشاہی میں چلے جائیں گے؟ جی آمین، چلے جائیں گے۔ اگر نبوت نہیں کی تو بھی چلے جائیں گے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ باتیں ہونی نہیں چاہیے، اچھی بات ہے، یہ باتیں ہونی چاہیے۔ ان باتوں کو پانے کے لیے بھی آپ کے اندر بھوک اور پیاس، تڑپ کا ہونا نہایت ضروری ہے۔ لیکن بعض ایک مقام پر اگر یہ نہیں بھی تو آپ آسمان کی بادشاہی میں جا سکتے ہیں، فرما برداری کے ذریعے۔ فرما برداری کیسے کریں گے؟ بھوک اور پیاس کے ذریعے سے۔ جب ہمارے اندر یہ چاہت ہوگی خدا ہم تیری فرما برداری کر پائیں، تیرے چنیدہ لوگوں میں شمار ہو، ہمارا وہ مقام ہو جو تیرے لوگوں کا ہوتا ہے، تو پھر آپ یقیناً ایک وقت آئے گا آسمان کی بادشاہی کا کیا بنے گے؟ حصہ۔ جن لوگوں میں ایسی آرزو پائی گئی وہ یقیناً اس معیار تک، اس مقام تک پہنچ پائے۔ ایک شخص کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں جس کے اندر ایسی آرزو امنگ پائی گئی تھی، خدا نے اسے اس کے مطابق برکت دی۔ تواریخ کی پہلی کتاب اس کا 4 باب اور اس کی 10ویں آیت سے۔ اور یبیس نے اسرائیل کے خدا سے یہ دعا کی کہ تو مجھے واقعی برکت دے اور میری حدود کو بڑھائے، اور تیرا ہاتھ مجھ پر ہو، اور تو مجھے بدی سے بچائے تاکہ وہ میرے غم کا باعث نہ ہو، اور جو اس نے مانگا خدا نے اس کو بخشا۔ آمین۔ کیا اس شخص میں بھوک پیاس ہے یا نہیں؟ جی ہے۔ لکھا ہے اس نے اسرائیل کے خدا سے دعا کی، تو مجھے برکت دے، میری حدود بڑھا۔ جنہوں سمپل لفظاں کہہ سکتے ہو کہ میں غریب رہ کے جینا نہیں چاہتا، مینوں ترقی دے، سرفرازی دے۔ روپیہ پیسہ سب کچھ کس کا ہے؟ خدا کا ہے۔ تو میری حدود کو بڑھائے، تیرا ہاتھ مجھ پر رہے، تو مجھے بدی سے بچا تاکہ وہ میرے غم کا باعث نہ ہو۔ تو لکھا ہے جو کچھ اس نے مانگا خدا نے بھی اس کو کیا کیا؟ لیکن آپ کچھ اپنی چاہت تو اس کے سامنے ظاہر کریں، ہے نا؟ بعض لوگ ملی جلی زندگی گزارنا چاہتے ہیں اور وہ ملی جلی زندگی گزارتے رہتے ہیں، نہ ہی وہ اس سائڈ کے رہتے ہیں نہ ہی اس سائڈ کے، ہے نا؟ جے لبے انجدے ہو گئے، مذاقاں والے ملے انجدے ہو گئے، گالاں والے ملے انجدے ہو گئے، ہیرا پھیری والے ملے انجدے ہو گئے، دعا منگن والے ملے انجدے ہو گئے، ہالےلویا آکھن والے مل گئے انجدے ہو گئے۔ کبھی کبھی ایسے لوگوں کو آپ کے لیے بھی پہچاننا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ لوگ ہیں کس کیٹیگری کے، لیکن تو بھی لکھا ہے کہ تم ان کے پھلوں سے ان کو کیا کرو گے؟ پہچان۔ اگرچہ انہوں نے روک تھام لگا بھی رکھی ہو
تو بھی کسی نہ کسی موقع پر ان کے منہ سے کوئی نہ کوئی ناجائز بات نکل ہی جاتی ہے جس سے آپ پہچان لیتے ہیں کہ اس کو تو یہ پھل بھی لگا ہوا ہے۔ میرے عزیزوں، اگر میں اور آپ آسمان کی بادشاہی کا حصہ بننا چاہتے ہیں، فرما برداری کرنا تو ایک اچھا عمل ہے، کرنی چاہیے، لیکن اگر یہ آپ کہیں کہ آپ فقط اپنی ہی سوجھ بوجھ کے ذریعے سے فرما برداری کر لیں تو یہ آپ کے لیے ناممکن ہو جائے گا۔ جب تک خدا آپ کو توفیق نہیں دیتا۔ اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ آپ کو اپنے اندر بھوک، پیاس، تڑپ، آرزو، امنگ، چاہت کو پیدا کرنا ہے کہ خدا میں زندگی میں وہ کچھ کرنا چاہتا ہوں جس میں تیری مرضی شامل ہے۔ تو پھر نہ چاہتے ہوئے بھی خدا آپ کو اپنی مرضی میں ڈھالنے جائے۔ بائبل میں سے ایک کہانی دیکھتے ہیں یوسف کے بارے میں۔ یوسف کو خدا نے وسیلہ بنایا یسوع مسیح کے پالنے کا، لیکن یوسف اس سے کیا ہے؟ انکاری ہے۔ ایسے لگتا ہے ایک دم اس کے ذہن میں یہ باتیں نہیں آئیں۔ شاید بہت سارے لوگوں نے یوسف سے باتیں کی اور اس سے یہ کہا، منگنی تو تو نے کر لی ہے، یہ تو عورت پہلے ہی سے بچے کی ماں بننے والی ہے، اور جے تو شادی کرنی ہی تو منو دس دو، میرا تو کام ہی رشتے کرانا ہے، تینوں اچھا رشتہ کرا دے۔ رفتہ رفتہ مقدسہ مریم یوسف کے من کو چڑھ گئی یا پھکی ہو گئی یا انکاری ہو گئی۔ کی لگا سوچا، چلو چھوڑو، اگرچہ یہ خاتون ٹھیک نہیں، اس کا اور اس کے خالق کا معاملہ ہے، مجھے اس سے لینا دینا کیا ہے، میں اس کو ویسے ہی چھوڑ دیتا ہوں، نہ ہی اپنے سر بدنامی لیتا ہوں، نہ ہی لوگوں کی باتیں سنتا ہوں، اور جدھر جانا گلی جو کوئی نہ کوئی گھیر ہی کھلوندا ہے نا، کسی گلی چ شوکت مل جاتا ہے، کسی چ اپنا اختر مل جاتا ہے نا، کسی گلی چ الیعزر مل جاتا ہے نا، تے اے بھائی رولا ہی مکاؤ، نہ ملن تے نہ ہی گلاں کرنا۔ لکھا ہے ان باتوں کو سوچتے سوچتے کیا کیا اس نے؟ خدا کے فرشتہ نے اس بڑی غلطی سے اسے روکا۔ کیا کہا؟ یوسف، تو جو کچھ سوچ رہا ہے وہ غلط ہے، وہ خاتون پاک سیرت ہے، جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اس کے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یسوع رکھنا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا؟ نجات دے گا، بچائے گا، رہائی دے گا۔ تو یہ فیصلہ ابھی بھی یوسف کے لیے مشکل تھا۔ یسوع تو جب جوان ہو گیا، لوگ اس وقت بھی باتیں کرتے تھے۔ اگر آپ باتوں سے ڈرتے ہوئے فرما برداری کر پائے تو پھر آپ نہیں کریں گے، یہ باتیں آپ کو ہونی ہی ہونی ہے۔ کنا بھی تسی اپنے آپ نو سیدھا کر لو، لوکاں کتے نہ کتے تہاڈا وال کڈ ہی دے، اور انہاں نو کوئی نہ لبے تے او آندے نے تانوں خدا تے تو مارنے، تسی رنگ کوا نہیں لاندے ہو، ہے نا؟ کسی نہ
किसी तरीका कार से उन्होंने कोई ना कोई नुक्स आपका निकाल ही लेना है। आप ये काम क्यों करते हैं, ये क्यों करते हैं? यीशु बड़ा भी हो गया तो भी बातें लोग करते थे। ये यूसुफ वही नहीं, यीशु मसीह बुराई का बेटा, ये नासरत का रहने वाला है। क्या नासरत से कोई अच्छी चीज निकल सकती है? क्या इसकी बहनें हमारे यहां नहीं? ये इतना अजीम नबी कैसे बन सकता है? अजीबो गरीब लोग बातें करते हैं। अब सवाल पैदा होता है, भूख प्यास के तलबगार होकर आप फर्मा बरदारी करना चाहते हैं या आसमान की बादशाही का हिस्सा बनना चाहते हैं? फिर बातों की परवाह नहीं। लोग आपको कुछ भी कहें, आपको तो पता है कि आप क्या है। आपने सीधा ध्यान देकर आपने बढ़ते चले जाना है, चले जाना है, चले जाना है। एक वक्त आएगा आपका सफर पूरा होगा, आप आसमान की बादशाही का हिस्सा बनेंगे। बाइबल बयान करती है हमेशा हमेशा खुदावंद यीशु मसीह के साथ रहेंगे। बाइबल बयान करती है खुदावंद यीशु मसीह हमारे साथ रहेगा। मुकाशफा का मुसन्निफ कहता है खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान हो, वो आप हमारे साथ क्या करेगा? सकूनत करेगा। उसका नाम हमारे माथों पर लिखा हुआ होगा, हम उसके लोग कहलाएंगे। सफर पूरा होने के बाद आपको ये मकाम मिलेगा। अगर आप ये कहें कि आपको कोई बात ना करे तो ये तो हो ही नहीं सकता। हो सकता है आप खजानची की हैसियत रखते हैं या आप चर्च मैनेजमेंट की हैसियत रखते हो, रुपए पैसे में आप अनवाल हो सकता है आपको ये भी कहा जाए कि आप पैसे में क्या करते हैं? हेरा फेरी करते हैं, है ना? इस लड़की ने जो पैसे दिए थे वो कहाँ गए, हमें बताओ। फिर आप क्या जवाब देंगे? या तो ये होगा कि आप काम छोड़ दो या फिर बातें सुन लो। हाँ, ये जरूरी है कि आपको ध्यानदार जरूर होना चाहिए। कितने को ध्यानदार? बाइबल में जिक्र आया है जब बनी इसराइल बाबल से वापस लौटे तो बनी इसराइल दयकियां लाना देना तो वैसे ही भूल गए थे। दयकी देना मामूली बात नहीं, ये बड़े बड़े हौसले की बात है। फिर ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪੈਂਦਾ ਰਹੇ ਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਬਹਾਲ ਰਹਿੰਦੀ ਏ, नहीं तो बड़े बड़े लोग शुरू करके फिर छੱਡ देंगे ने। ये सब लोगों के बस की बात नहीं। लिखा है जब नहमिया ने देखा लावी कहाँ है, कहा गया भी लावियों का उनका हिस्सा नहीं दिया जाता। लावियों का हिस्सा क्या था? जब बनी इसराइल को खुदा ने जमीन मिरास के तौर पर दी तो ये कहा तुम्हें तो मैंने जमीन दी है, लेकिन लावियों को कोई हिस्सा मिरास नहीं दिया गया। मैंने आपकी दयकियां हदिये
ان کو میراث کے طور پر دے دیے. تو یہ کہا گیا ان کو ان کا حصہ نہیں دیا جاتا، لاویوں کو دائیتیاں نہیں دی جاتی، ہدیے نہیں دیے جاتے، اس لیے ان کے گھر کا سلسلہ نہیں چلتا. وہ تو کھیتوں میں جا کر کاشتکاری کر رہے. شاید کہ نہیں سے تو زمین لے لی ہوئی، کیونکہ اپنی تو ہے نہیں سی، ٹھیکے تے لے لی ہوئے. کسی نے مسر بیج دیتے ہون، جاؤں بیج دیتے ہون، گندم بیج دیتی ہوئے، دیگر چیزاں کئی بیج بو دیتیاں ہون. نہمیا نے کہا ایسا نہیں، ان کو ڈھونڈو وہ کہاں. کہ بنی اسرائیل کی برکت جو ہے وہ ضائع ہو رہی ہے. لکھا ہے ان کو ڈھونڈ کر لائے، ان کے عہدے پر بحال کیا، کہا بھی پوری دائیں کی ذخیرہ خانہ ملا. لکھا ہے وہ اتنے دیانتدار تھے، کبھی ان سے کسی نے حساب ہی نہیں مانگا تھا. لکھا ہے جو کچھ ان کے پاس آتا تھا وہ اپنے بھائیوں میں تقسیم کرتے تھے. وہ بھی دائیتی نکالتے تھے. بنی اسرائیل کی دائیتی لاویوں کے پاس آتی تھی، کیونکہ لاویوں کا اور کوئی کام نہیں تھا، اسی سے گزارا کرتے تھے. اور وہ جو دائیں یکی ان کے پاس آتی تھی، ان کی دائیں یکی وہ جو نکالتے تھے وہ ہیکل کی ریپیئر پر لگتی تھی. وہ بھی کم نہیں ہوتی تھی، بہت زیادہ ہوتی تھی. اسی لیے تو جب آپ بائبل پڑھتے ہو تو آپ یہ دیکھتے ہو لاوی کہن بڑے بڑے مالدار سے، بڑے بڑے رئیس لوگ سے، ان کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں تھی. کیونکہ بنی اسرائیل جانوروں کی، اناج کی، سیب، مالٹے وغیرہ وغیرہ بہت چیزوں کی دائیں یکی لاتے تھے. روپے پیسے کی دائیں یکی ان کے پاس لاتے تھے. ان کو کسی چیز کی کمی نہیں. وہ اتنے دیانتدار تھے، کبھی ان سے کسی نے حساب ہی. یہ بڑی گہری برکت ہے، سب لوگوں کے پاس نہیں ہوتی. یہ برکت سب لوگوں کے پاس نہیں ہوتی. ہو سکتا ہے بڑے بڑے اچھا آدمی ہو، بڑا عہدیدار ہو، بڑا کوئی مقام رکھتا ہو، لیکن اس کے پاس یہ برکت نہیں ہے. ہو سکتا ہے کوئی معمولی سا آدمی جو حقیقت میں خدا کا خوف رکھتا ہو، اس کے پاس یہ برکت ہو. وہ کبھی ہیرا پھیری نہ کرتا ہو، بد دیانتی نہ کرتا ہو، جہاں کا پیسہ ہو وہاں ہی رکھتا ہو. اس لیے میرے عزیزوں ہمیں دیانتدار ہونا بھی نہایت ضروری ہے. کبھی کبھی ایک اور بڑا معاملہ ہوتا ہے. تھوڑے پیسوں کی تو دوائی ہے کہ ہم آسانی سے نکال لیتے ہیں. تو جدو تنخواہ 1.5 لاکھ ہوئے ਉਹਦੀ ਦਾਈ ਯਕੀ ਕੱਢਣਾ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜਾ ਦਿਲ ਨੂੰ ਸਖਤ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਬਾਤ ਹੈ ਨਾ, ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਥੋੜੀ ਹੈ. لیکن دائی یکی تو دائی یکی ہے، کم آمدنی ہو یا زیادہ. برکت تو آپ کو تب ہی ملے گی نا جب آپ ان باتوں پر کیا کرو گے، عمل کرو. اور ان باتوں کے پیچھے یقیناً برکت بھی ہے. ہمیں تو ہمارے استاد نے سکھایا. ایک بار انہوں نے مجھ سے سوال کیا، آپ دائی یکی نکالتے؟ میں نے کہا دائی یکی تو نہیں نکالتا، لیکن میں تقریباً دائی یکی سے زیادہ دے دیتا ہوں. انہوں نے مجھ سے کہا یہ آپ کی مرضی ہے، آپ زیادہ دیں، لیکن سب سے پہلے آپ نے عدد کر کے اپنی آمدنی کی دائی یکی نکالنی ہے. اس کے بعد آج تک 40-45 سال مجھے خدمت میں ہو گئے، میں ٹوٹلی دائی یکی نکالتا ہوں. اختر صاحب کے پاس بھی آتا ہوں، یہ بھی مجھے ہدیہ دیتے ہیں.
ہے یقین نہیں دیتے، ہدیہ دیتے ہیں. مجھے چرچ والے غصے ہو جائے کہ تھی ادھر کیوں دیتے ہیں. وہ بھی میں گھر جا کر پورے عدد سے نکالتا ہوں. اس کے بعد مجھے جو بچتا ہے وہ اپنی ضروریات کے استعمال میں لاتا ہوں. تو یہ عمل تو مشکل ہے لیکن اس کے پیچھے برکت ضرور ہے. اس بات پر عمل کرنے کے بعد میں نے آج تک اپنی زندگی میں اس برکت کو محسوس کیا ہے. یہی وجہ ہے لاوی کہن کبھی ان کو کسی بات کی حاجت نہیں ہوتی. شاید تیرا پادری بچارا حاجت مند ہی رہتا ہوگا. وہ قصور کدھر ہے؟ تہاڈا ہی قصور ہے. ہاں تہاڈا ہی اور کدھر. اگر تم اپنا ہاتھ بڑھاؤ، اپنے ہدیے دائیکیاں شکر گزاریاں نکالو تو کبھی بھی خادم حاجت مند نہ رہے. اس لیے میرے چیزوں وہ مبارک ہیں جو راست بازی کے بھوکے اور وہ کیا ہوں گے؟ وہ سدا. ٹھیک راست بازی کا مقام جو خدا نے ان کے لیے رکھا ہے وہ اس کو پک کر پائیں گے، اس تک پہنچ پائیں گے. آئے میرے عزیزوں، میں نے اور آپ نے اپنی زندگی میں بھوک پیاس رکھنی ہے تاکہ ہم اس مقام کو حاصل کریں جو خدا نے ہمارے لیے رکھا ہے. خدا ان باتوں پر برکت دے جو اس نے مجھ چھوٹے کے وسیلہ سے. آمین.